يرزقكم. موضوع الدرس أحوال الصعداء والأشقياء يوم القيامة. سورة القلم، تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون، خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم صالمون. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون، أم عندهم الغيب فهم يكتبون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: وقوله تبارك وتعالى خاشية أبصارهم ترهقهم ذلة، أي في الدار الآخرة بإجرامهم وتكبرهم في الدنيا فأوكبوا بنكيد ما كانوا عليه. ولما دعوا إلى السجود في الدنيا فامتنعوا منه مع صحتهم وصلاة سلامتهم، كذلك عوكبوا بأدم قدرتهم عليه في الآخرة إذا تجلى الرب عز وجل فيسجد له المؤمنون، ولا يستطيع أحد من الكافرين والمنافقين أن يسجد، بل يعود ظهر أحدهم طبقا واحدا، كلما أراد أحدهم أن يسجد خر لكفاه أكس السجود كما كانوا في الدنيا بخلاف ما عليه المؤمنون. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قیامت والے دن کافروں کا منافقوں کا کیا حال ہوگا، ان کی آنکھیں جھکی ہوئی ہوں گی اور ان پہ ذلت ہوگی. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ تکبر کرتے تھے دنیا کے اندر، اپنے آپ کو بڑا سمجھتے تھے، اکڑتے تھے. آج اللہ اس کا بدلے میں ان کو آخرت میں ذلیل کر دیں گے، خوار کر دیں گے. ولما دعوا الى السجود فی الدنیا، جب دنیا میں ان کو دعوت دی جاتی تھی کہ تم اللہ کے آگے سجدہ ریز ہو جاؤ، اللہ پر ایمان لاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کی تعمیل کرو، تو یہ رک جاتے تھے، حالانکہ صحت بھی تھی، طاقت بھی تھی. اس لیے اللہ قیامت میں ان کو عذاب دیں گے کہ وہ اب اللہ تبارک و تعالیٰ کو سجدہ کرنا بھی چاہیں تو نہیں کر سکیں گے. اذا تجلى الرب عز وجل، جب اللہ پاک اپنی تجلی ظاہر فرمائیں گے، فیسجد له المؤمنون، اب ایمان والے جو ہیں وہ سارے سجدے میں گر جائیں گے. ولا يستطيع احد من الكافرين والمنافقين ان يسجد، لیکن جو کافر ہوں گے، منافق ہوں گے، وہ اللہ تعالی کو سجدہ نہیں کر سکیں گے. بل یعود ظہر احدہم طبقا واحدا، ان کی پشت ایسے ہو جائے گی جیسے ایک لکڑی کا تختہ ہوتا ہے. کلما ارادوا احدہم ان یسجد، اگر کوئی کافر کوشش بھی کرے گا، ارادہ بھی کرے گا کہ میں سجدہ کروں، تو سجدہ نہیں کر سکے گا، بلکہ پشت کے بل، سر کے بل جا کے گر جائے گا. کیونکہ اللہ نے جو دنیا میں حکم دیا تھا، جب وہ تعمیل نہیں کر سکے تو اللہ ان کو اسی قسم کی سزا دیں گے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہر جرم کی سزا جو ہے وہ جن سے عمل سے دی جاتی ہے.
مثال کے طور پر جیسے قرآن آتا ہے ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا. اللہ نے فرمایا جو یتیموں کا مال کھاتے ہیں گویا وہ آگ کھا رہے ہیں جہنم. اچھا اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قیامت والے دن جب سود خوار اٹھیں گے تو بالکل ایسے ہوں گے جیسے پاگل ہو جائیں اور پیٹ بڑے ہوئے. یتخبطہ الشیطان من المس. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم مثال میں یہ دکھلایا گیا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے منہ میں لگامیں ڈالی جا رہی ہیں اور ان کے منہ چیرے جا رہے ہیں جیسے جانور کو لگام ڈالتے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ جبرائیل یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ یہ وہ لوگ ہیں آپ کی امت کے جو لوگوں کو تقریریں کرتے تھے اور خود عمل نہیں کرتے. تو آج ان کو وہی سزا دی جا رہی. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی معاف فرمائیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا گیا کہ جو زانی لوگ ہیں ان کو کیا سزا ہو رہی. اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ کبھی کبھی سزا جو ہے وہ جن سے عمل سے ہو رہی. کہ جیسا عمل ویسی سزا, جیسا معاملہ ویسا اللہ تبارک و تعالیٰ پھر ان کے ساتھ ہے. جیسے قوم لوط پہ عذاب آیا اسی طرح آپ دیکھیں کہ جیسے قوم فرعون پہ عذاب آیا, اسی طرح آپ دیکھیں جیسے قوم سمود پہ عذاب آیا. یہ وہ قومیں تھیں جن کو اپنی قوت و طاقت پہ بڑی ناز تھا. قوم عاد جو ہے لم یخلق مثلہا فی البلاد, اس جیسے لوگ تو پیدا ہی نہیں ہوئے, لمبے ہیں اور اتنی طاقت والے کہ جو 50 آدمی پتھر نہ اٹھا سکیں وہ اکیلا اٹھا لیں. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ہوا بھیج دی, یعنی اتنی طاقتور لوگ ہیں لیکن بھیجا اللہ نے ہوا کو, ہوا اٹھا کے ایسے مرتی تھی کہ گردن ٹوٹ گیا. اس لیے قیامت میں اللہ فرمائے گے کہ جب تم نے دنیا میں سجدہ نہیں کیا تو آج تمہیں سجدہ کیسے نصیب ہو سکتا ہے؟ جب دنیا میں تم اسلام نہیں لے آئے, جب دنیا میں تم ایمان نہیں لے آئے, جب دنیا میں تم نے اعراض کیا تکبر کیا تو آج بھی پھر وہی سزا ملے. اس لیے فرمایا خاشیت ابصارہم ترہقہم ذلہ. اسی طرح قرآن دوسری جگہ فرماتے ہیں یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ. قیامت والے دن کچھ چہرے جو ہیں وہ سیاہ ہوں گے اور کچھ چہرے جو ہیں وہ روشن ہوں گے. وجہ کیا ہے کہ کفر والے چہرے جو ہیں وہ سیاہ ہوں گے اور ایمان والے چہرے جو ہیں وہ روشن. اسی طرح اللہ فرماتے ہیں وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرا. ایسے لوگ ہوں گے جو اپنے رب کی دیدار کرنے والے ہوں گے اور ایسے ہوں گے جو محروم ہوں گے. اسی طرح فرماتے ہیں کہ قیامت والے دن وجوہ یومئذ مسفرۃ ضاحکۃ مستبشرۃ ووجوہ یومئذ علیہا غبرۃ ترہقہا قترہ اولئک ہم الکفرۃ الفجرۃ. اللہ نے فرمایا قیامت والے دن کو چہرے ایسے ہوں گے ہنس رہے ہیں, خوش ہو رہے ہیں, مسکرا رہے ہیں اور ان کے رنگ جو ہیں ماشاءاللہ وہ چمک رہے ہیں, اور ان کے مقابلے پہ کچھ چہرے ایسے ہوں گے جن پہ ذلت کی پھٹکار پڑی ہوئی ہوگی. تو اللہ نے دونوں کا ایک نمونہ بھیجا ہے کہ قیامت کے اندر ایمان والوں کا یہ عالم ہوگا اور کافروں کا جو ہے وہ یہ عالم ہوگا. تو اللہ تبارک و تعالی جن سے عمل سے سزا دیتے ہیں, جو لوگ دنیا میں تکبر کرتے ہیں, اعراض کرتے ہیں, اللہ کا سجدہ نہیں کرتے ہیں, ان کو پھر قیامت میں بھی سجدے نصیب نہیں ہوں گے. لیکن ایمان والے جو دنیا میں سجدہ کرتے ہیں جب اللہ تجلی فرمائیں گے تو وہ سارے کے سارے سجدے میں گر جائیں گے. اور اس کے بعد فرماتے ہیں وذرنی ومن یکذب بهذا الحدیث سنتدرجهم من حیث لا یعلمون. فذرنی یہ تحدید ہوتی ہے کہ چھوڑو مجھے, ورنہ اللہ کو کون روک سکتا ہے؟ اللہ کو کسی نے پکڑا ہوا تھوڑا ہے. یہ محاورہ ہوتا ہے جیسے بات کہتے ہیں چھوڑو بھائی بس میں اس سے خود بدلہ لوں گا.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث. اللہ پاک فرم فصل فرماتے ہیں جنہوں نے قرآن سے حدیث سے مراد قرآن ہے، یاد رکھو. فَذَرْنِي وَمَنْ يُكَذِّبُ بِهَذَا الْحَدِيثِ وَهَذَا تَحْدِيدٌ شَدِيدٌ اَيْدَانِي وَإِيَّاهُ مِنِّي مِنْ أَنْ أَعْلَمُ بِهِ كَيْفَ أَسْتَدْرِجُهُ وَأَمُدُّهُ فِي غَيِّهِ وَأَنْظُرُهُ ثُمَّ أَخْذُهُ أَخْذَ عَزِيزٍ مُقْتَدِرٍ. اب مفسر فرماتے ہیں یہ بڑی سخت وعید ہے، تحدید ہے، شدید ہے. اللہ پاک اپنے پیغمبر کو فرماتے ہیں میرے مدنی، آپ چھوڑیں اس مشرک کو، کافر کو، مکذب کو، یہ جانے اور میں جانوں، دیکھو اس کو میں کیسے مہلت دیتا ہوں، کیسے چڑھاتا ہوں، کیسے چڑھاتا ہوں، لیکن جب میں اس کو پکڑوں گا تو پھر ایسی قدرت کے ساتھ پکڑوں گا کہ کوئی چھڑانے والا نہیں ہوگا، کسی کی طاقت بھی نہیں ہوگی کہ کوئی چھڑا سکے. فَلِهَذَا قَالَ تَعَالَى سَنَسْتَدْرِجُهُمْ مِنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ ایہم لا یشعرون بلیات اکدن ذالک من اللہ کرامتن وفی نفس الامر احانتن. اللہ فرماتے ہیں ہم ان کو چڑھائیں گے، چڑھائیں گے، سمجھے گا میری عزت ہو رہی ہے، پیسہ مل رہا ہے، دولت، نہیں جانتا کہ امتحان ہو رہا ہے. وَهُمْ لَا يَشْعَرُونَ بَلْ يَعْتَقِدُونَ ذَلِكَ مِنَ اللَّهِ كَرَامَةً، وہ یہ سمجھیں گے کہ ہمارا اللہ کے ہاں بڑا مقام ہے، اس لیے اللہ ہمیں انعام دے رہے ہیں. وَهُوَ فِي نَفْسِ الْأَمْرِ اِعَانَةٌ كَمَا قَالَ تَعَالَى يَحْسَبُونَ أَنَّمَا نُمِدُّهُمْ بِهِ مِنْ مَالٍ وَبَنِينَ نُسَارِعُ لَهُمْ فِي الْخَيْرَاتِ بَل لَّا يَشْعُرُونَ. اللہ نے فرمایا کیا یہ گمان کرتی ہیں کہ ہم ان کو مال دے رہے ہیں، دولت دے رہے ہیں، اولادیں دے رہے ہیں، طاقت دے رہے ہیں، یہ کیا سمجھتے ہیں کہ اللہ ان پہ راضی ہے؟ نہیں، ہم راضی نہیں، یہ تو ہمارا مطلب سے امتحان ہے. یہ سمجھ نہیں رہے کہ جب یہ ساری نعمتیں دینے کے باوجود پھر جب ہم چھینیں گے، پکڑیں گے تو ان کو پتہ لگے گا. جیسے فرماتے ہیں فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء حتى اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغتة فاذا هم مبلسون. اللہ نے فرمایا کہ جب انہوں نے، ہم نے قرآن بھیجا، انہوں نے بھلا دیا، ہم نے ہر چیز کے دروازے کھول دیے، دولت، مال، پیسہ، سب کچھ. حتی اذا فرحوا بما اوتوا، جب یہ اس کے اندر خوش ہو گئے، مگن ہو گئے، فَأَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً أَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ، پھر ہم نے ان کو اچانک پکڑ لیا اور ایسا پکڑا کہ اب ان کے پاس کوئی چارہ ہی نہیں بچنے کا. وَلِهَذَا قَالَ هَاهُنَا وَأُمْلِي لَهُمْ إِنَّ كَيْدِي مَتِينٌ اے وآخرهم وانظرهم وامدهم وذلك من قیدی ومکری بهم. اللہ نے فرمایا ہم ان کو ڈھیل دیتے ہیں، رسی دیتے ہیں، رسی دیتے ہیں اور مہلت دیتے ہیں، یہ نہیں سمجھتے حالانکہ یہ بھی میری ایک تدبیر ہے، اور جب یہ انتہا پہ پہنچتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر ان کو پکڑ لیتے ہیں، اور جب اللہ پکڑ لیتے ہیں تو کوئی چھڑانے والا نہیں ہوگا، کوئی مددگار نہیں ہوگا. کیوں؟ اللہ پاک جب عذاب دیں، لا یعذب عذابہ احد ولا یوسک وساقہ احد، پھر اللہ جیسا عذاب کون دے سکتا ہے؟ ولہذا قال ان کیدی متین اے عظیم لمن خالف امری وکذب رسلی وجترا علی معصیتی، میری تدبیر جو ہے وہ بڑی مضبوط ہے ان کے خلاف جو میرے احکام کی مخالفت کرتے ہیں، میرے احکام کی تکذیب کرتے ہیں، میرے پیغمبروں کو جھٹلاتے ہیں اور گناہوں پہ جرت کرتے ہیں، پھر جب میں ان کو پکڑتا ہوں تو پھر ان کے پاس کوئی ٹھکانہ نہیں ہوتا. وفی الصحیحین عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال ان اللہ تعالی لیملی للظالم حتی اذا اخذ یفلته. آپ نے فرمایا صحیحین میں حدیث ہے، یعنی بخاری اور مسلم میں، میرے آقا نے رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ تعالی لیملی للظالم، اللہ ظالم کو مہلت دیتی ہیں، مہلت دیتی ہیں، لیکن جب پکڑتے ہیں تو پھر کوئی اللہ کے عذاب سے چھڑا نہیں سکتا ہے. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ.
مجید. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا میرا مدنی آپ ان کو بتلائیں کہ کیسے پہلے بستی والوں کو اللہ تبارک و تعالی نے پکڑا ہے جو ظالم تھے اپنے جانوں پہ ظلم کر رہے تھے. اللہ پاک کا پکڑنا جو ہے وہ بڑا شدید اور بڑا سخت ہے. جیسے فرماتے ہیں اس کے بعد فرماتے ہیں ام تسألهم اجرا فهم مغرم مسکلون ام عندهم الغیب فهم یکتبون. تقدم تفسیر ما فی سورۃ الطور المعنا فی ذلک انک یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تدعوهم الی اللہ عز وجل بلا اجر تاخذوا منهم بل ترجو ثواب ذلك عند الله تعالى وهم يكذبون بما جئتهم به بمجرد الجهل والكفر والعناد. اللہ پاک فرماتی ہے میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو جو توحید کی دعوت دے رہے ہیں دین اسلام کی دعوت دے رہے ہیں وہ خالصاً اللہ کی رضا کے لیے دے رہے ہیں. ان سے کوئی بدلہ تو نہیں چاہتے معاوضہ تو نہیں مانگتے. بل تو جو ثواب ذلك عند اللہ تعالیٰ بلکہ آپ اس دعوت پر جو ثواب ہے وہ بھی اپنے اللہ سے جانگے چاہتے ہیں. وہم یکذبون بواجیتہم بھی بمجرد الجہل والکفر والعناد لیکن اس کے باوجود بھی یہ تو آپ کی تکذیب کر رہی ہیں آپ کے نعوذ باللہ دعوت کو جھٹلا رہے ہیں تو یہ ان کا جہل ہے اور سرکشی ہے اور کفر ہے اور عناد ہے اس کے علاوہ. تو اس لیے اب یاد رکھیں کہ ان ساری آیات میں خلاصہ یہ نکلا اللہ تبارک و تعالی نے تمام عالم کے کفار کفار سے خطاب فرمایا بھئی تم جو اپنے آپ کو بحق پہ سمجھتے ہو کہ ہم حق پہ ہیں کوئی دلیل بھی ہے تم سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا بناتے ہو کوئی دلیل تم عیسیٰ علیہ السلام کو خود خدا بناتے ہو کوئی دلیل تم عیسیٰ علیہ السلام کو ثالث و ثلاثہ یعنی تین میں سے ایک کا عقیدہ رکھتے ہو اس پر کوئی دلیل تم حضرت عزیر علیہ السلام کو خدا کا بیٹا بناتے ہو اس پہ کوئی دلیل تم نے بتوں کے مختلف شکلیں بنائی ہیں کہیں فرشتوں کی شکلیں کہیں بزرگوں کی شکلیں کہیں سیارات کی شکلیں ہیں اور کہیں ابراج کی شکلیں ہیں اور ان کو تم یعنی اللہ کے درمیان اور اپنے درمیان میں واسطہ سمجھتے اس پر کوئی دلیل تو ایک بات ہمیشہ یاد رکھ لیں کہ دنیا میں جتنے باطل فرقے ہیں چاہے وہ یہودی ہیں نصرانی ہیں اس کے بعد ہندو ہیں بدھ مت ہیں یا جو پھر مسلمان ہونے کے باوجود جو فرقے بنے ہیں جیسے روافد ہیں خوارج ہیں نواصب ہیں اسی طرح معتزلہ کے فرقے ہیں کرامیہ ہیں قدریہ ہیں جہمیہ ہیں مشبہ ہیں کئی فرقے بنے ہیں ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ جتنے باطل فرقے ہیں ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوتی محض ان کے پاس کیا ہوتا ہے توہمات کیا ہوتا ہے ظنیات کیا ہوتا ہے شبہات کیا ہوتا ہے اپنے بنائے ہوئے تخیلات دلیل کوئی نہیں ہوتی اب دیکھیں نا کہ سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ الصلات والتسلیم نے جب اپنے ابے کو مخاطب ہو کے خطاب ہو کے براہ راست فرمایا کہ یا ابت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا کہ ابا جان آپ کس کی عبادت کر رہے ہیں جو نہ سنتے ہیں نہ دیکھتے ہیں نہ کوئی فائدہ پہنچاتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب ابا سے کہا تو باپ کے پاس کوئی دلیل نہیں کوئی جواب نہیں کچھ بھی نہیں قال سأرجمنك لا أرجمنك واهجرني مليا کہا ابراہیم بس چھوڑ کے نکل جاؤ میرے گھر سے ورنہ میں تمہیں ماروں گا یہ کوئی دلیل ہے
حضرت ابراہیم الخلیل علیہ السلام نے اپنی قوم کو مخاطب ہو کے کہا کہ بدبختو، تم جو چاند سورج کو خدا بنا کے بیٹھے ہو، کوئی چاند کی پوجا کر رہا ہے، کوئی سورج کی پوجا کر رہا ہے، کوئی تاروں کی پوجا کر رہا ہے، یہ پوجے کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ چوم و چاٹو یا سجدہ کرو، ان کو نفع نقصان کا مالک سمجھو، یہی اصل عبادت ہے. اور اس میں آج مسلمان مبتلا ہیں، باقاعدہ جاتے ہیں علم نجوم والوں کے پاس، علم جفر والوں کے پاس، علم الاعداد والوں کے پاس، کہ جی میرا ستارہ دیکھو، میرا زائچہ نکالو، میری فال دیکھو، اور وہ جناب باقاعدہ حساب کر کے بتاتے ہیں جی آج کل آپ کا ستارہ بڑی گردش میں ہے، اور یہ فلاں مہینے کی فلاں تاریخ سے جا کے گردش ٹوٹے گی. مسلمان ہیں لیکن ان سے پوچھتے ہیں، وہ جی میرا فلاں کام اٹکا ہوا ہے. اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے، نام بتاؤ، ماں کا نام بتاؤ، فلاں کا. اس کے ہاں تمہارے خلاف تو سحر ہے، جادو کر کے تمہارا راستہ روکا گیا. مسلمان جاتے ہیں. اور آج کل تو یہ لعنت عام ہو گئی ہے، یعنی ٹیلی ویژن پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بتلا رہے ہیں. اچھا جی ٹیلی فون کریں آپ، وہ آپ کو بتلائیں، نام بتاؤ جی، فلاں تاریخ پیدائش بتاؤ جی. لیکن یاد رکھو کہ میرے مدنی پاک کا فرمان یا فرمایا، من اتا عرافاً او کاہناً فصدقہ فقد کفر بما انزل علی محمد. حضور نے فرمایا جو ان لوگوں کے پاس جاتے ہیں، منجم کاہن، اور پھر ان کو سچا سمجھتے ہیں، انہوں نے اللہ کے قرآن سے کفر کیا ہے. اللہ کا قرآن کہتا ہے کوئی علم غیب نہیں جانتا، یہ تمہیں کیسے خبر دے رہے ہیں؟ آج بھی بہت سارے مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ جی فلاں بزرگ جو ہے نا، فلاں پیر جو ہے، ان کے حضرت جن تابع ہیں، وہ جنات کو بھیج کے فوراً خبر منگوا لیتے ہیں، اور جنات کو بھیج کے فوراً کام بھی کرا دیتے ہیں. اللہ پاک نے قرآن میں لکھا کہ ہم نے حضرت سلیمان علیہ السلام نماز پڑھ رہے تھے اور آسے پہ ٹیک لگائی ہوئی تھی، وہی اللہ نے روح قبض فرما لی. اب وہ سارے جنات اور شیاطین اور مردہ جو تھے وہ بیت المقدس بن رہا تھا، مسجد صاحب لگے ہوئے، آگے دیکھتے ہیں سلیمان کھڑے ہیں. اللہ فرماتے ہیں ما دلہم علی موت، ہی ان کو تو پتہ ہی نہیں لگا کہ موسیٰ سلیمان علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں. اب اللہ نے دیمک کو حکم دیا، وہ آسا تھا نا لکڑی کا، تو اس کو نیچے سے کھانا شروع کرو. دیمک نے کھانا شروع کیا اور نیچے کا حصہ جب کمزور ہوا، وہ لکڑی گری تو حضرت سلیمان علیہ السلام بگڑ گئے. فلما خر تبینت الجن، جب آپ گر گئے، اب جنوں کو پتہ لگاؤ بدبختو سلیمان علیہ السلام تو فوت ہو گیا. پھر انہوں نے حساب کیا کہ بھئی یہ دیمک اگر لگے لکڑی کو تو ایک مہینے میں کتنا کھا لے گی، ایک سال میں کتنا کھائے گی. چھوڑنے کا بھی ان کو تو فوت ہوئے سا 100 سال گزر گیا ہے. تو اللہ نے فرما دیا کہ اللہ کانو یعلمون الغیب ما لبسوا فی العذاب المہین، کہ اگر جنات کے علم غیب ہوتا تو 100 سال تک پتھر ڈھوڑتے رہتے بدبخت. جن کو اپنا پتہ نہیں ہے وہ تمہارے مولوی اور پیر کو کیسے خبر لا کے دے دیتا ہے؟ یعنی اتنا بڑا جھوٹ بولتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اب حضرت ابراہیم نے چیلنج کیا، انہوں نے فرمایا یہ خدا ہے تمہارا ستارہ؟ فلما افلا، جب ستارہ ڈوب گیا، انہوں نے کہا خدا بھی ڈوب جاتا ہے. پھر چاند نکلا، فرمایا یہ خدا ہے. فلما افلا، جب ڈوب گیا، فرمایا اللہ مجھے ہدایت نہ دیتا تو میں بھی تمہارے ساتھ ہوتا نا. پھر فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا اکبر،
فلما افلت قال يا قوم انی بریء مما تشركون، جب سورج کو دیکھا تو کہا اچھا یہ تمہارا معلوم ہوا کہ ان تین پہلے ستارے چاند سے بھی بڑا خدا ہے. اچھا جب وہ بھی ڈوب گیا تو فرمایا بدبخت ہو، جو چیز ڈوب جائے چھپ جائے جس کا نور ختم ہو جائے وہ کیسے خدا ہو سکتا ہے. لیکن جواب جواب کوئی نہیں، کوئی دلیل نہیں، حتیٰ کہ نوبت آ گئی کہ بادشاہ کے ساتھ براہ راست بات ہوئی. اس زمانے کا جو بادشاہ تھا اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا کہ تم بتاؤ تمہارے رب کی کیا. انہوں نے کہا میرا رب وہ ہے یحیی ویمیت. انہوں نے کہا یہ کوئی بڑی بات تو نہیں ہے، تو میں بھی کرتا ہوں، کسی کو سزائے موت دے دیتا ہوں، کسی کو چھوڑ دیتا ہوں. حضرت ابراہیم نے سمجھا کہ یہ تو بالکل قودن ہے، اس کا تو عقل ہی نہیں ہے، کرسی پہ بیٹھ گیا ہے. تو آپ نے فرمایا اچھا ایسا کرو کہ اگر تم ایسا کر سکتے ہو تو ان اللہ یاتی بالشمس من المشرق فاتی بها من المغرب، میرا خدا روزانہ سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، تم مغرب سے نکال کے دکھاؤ. فبہت الذی کفر، اب کافر حقا بکا رہ گیا، اب کیا کرے جناب، کہاں جائے سورج کو نکالنے کے لیے، تو خود جل مرے گا. دلیل کوئی نہیں، جواب کوئی نہیں، بس ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دو، یہ جواب ہے. ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، انہوں نے کہا بدبختو، یہ جن کو تم نے دیوتا بنایا ہوا ہے، یہ دیوتا ہے، یہ ہمارا خدا ہے، یہ ہمارے معبود ہیں، یہ ہمارے آلہہ ہیں، یہ ہمارے سفارشی ہیں، یہ ہمارے اللہ کے درمیان واسطہ وسیلہ ہیں، کیا کر رہے ہو؟ انہوں نے کہا ابراہیم علیہ السلام، انہوں نے کہا اچھا میں تمہیں، تم دلائل سے نہیں سمجھتے ہو تو میں تمہیں سمجھاؤں گا. اب جناب قوم میرے پہ چلی گئی. ابراہیم علیہ السلام مندر میں آئے، ایک کلہاڑا اٹھایا، ماشاءاللہ سب کو کانٹ پھانٹ کے، کسی کی گردن، کسی کی ٹانگ، کسی کا ہاتھ، سب کو چورا چورا کر دیا. اور جو بڑا وہ خدا تھا نا، ان کا اس کے کندھے پہ ایک ہاتھ کاٹ دیا، ایک کندھے پہ کلہاڑا رکھ دیا. واپس آئے آگے دیکھا کو تو خدا سارے وہ تو کٹے پھٹے پڑے ہیں، خدا بھی کٹتا ہے. اب جناب پریشان ہوئے گی، یار ایسا کس نے کیا ہے؟ انہوں نے کہا بھائی اور کون کرے گا، وہ ابراہیم علیہ السلام ہے نا، وہ نوجوان، وہ ہمارے خداؤں کے خلاف وہی تقریریں کرتا ہے، تو یہ کام وہی کر سکتا ہے نا، باقی تو ہم سب ماننے والے ہیں. انہوں نے کہا پھر چلو ابراہیم علیہ السلام سے بات کرتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کے پاس آ گئے. من فعل ھذا بآلہتنا، کس نے کیا ہے؟ خود نے کہا کل کے اندھو، جو تمہارا بڑا خدا ہے نا وہ ناراض ہو گیا. یہ چھوٹے جو تھے نا تم نظر نیاز جو چڑھاتے ہو مٹھائیاں شٹائیاں گیارہویں کے دودھ، یہ چھوٹے پی جاتے ہیں، بڑا رہ جاتا ہے بےچارا. آج اس کو بھی غصہ آ گیا، اس نے مارا ہے. انہوں نے کہا کیسے؟ انہوں نے کہا جا کے پوچھ لو. کہنے لگے بھی بات تو ٹھیک ہے، جو زخمی پڑے ہوئے ہیں کم از کم نزا کا بیان تو دے سکتے ہیں نا، بھی کس نے مارا ہے. ابراہیم علیہ السلام جو کہہ رہے ہیں کہ فسالو، ہم جا کے پوچھو، اگر بولتے ہیں. کہنے لگے ٹھیک ہے، پھر جب انہیں کہا ہو بات کیا کر رہے ہو، ابراہیم علیہ السلام تمہیں الو بنا رہا ہے، یہ بولتے ہیں کہ ہم ان سے پوچھیں. اس پہ اللہ کا پیغمبر جلال میں آیا، انہوں نے کہا افل لکم ولما تعبدون من دون اللہ، حیف ہے تم پر بھی لعنت ہے اور تمہارے ان معبودان باطلہ پر بھی لعنت ہے. جانتے ہو کہ یہ بول نہیں سکتے تو خدا کیسے ہو سکتے ہیں، یہ حاجت روا کیسے ہو سکتے ہیں، مشکل کشا کیسے ہو سکتے ہیں؟ اب کوئی جواب ہے قوم کے پاس؟ کوئی جواب نہیں. میٹنگ کی اجلاس کیا، فنسرو آلہتکم، کہنے لگے آؤ سارے اکٹھے ہو کے اپنے خداؤں کی مدد کرو. اب دیکھو اتنے بڑے جاہل ہیں، خدا مدد کرتا ہے یا بندے خدا کی مدد کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا کیا کہیں؟ انہوں نے کہا ایسا کرو، آگ کہیں کہ بہت بڑا لاؤ روشن کرو، ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دو. اب آپ اندازہ کریں کہ قوم کے پاس کوئی دلیل ہے
کوئی دلیل. اور آج بھی جاہل جو قبروں میں سجدہ کرتا ہے، قبر والوں کو مشکل کشا مانتا ہے، حاجت روا مانتا ہے، قبروں پہ کھڑے ہو کے بچے مانگتا ہے، قبر والوں کے نام پہ نظریں چڑھاتا ہے، غلاف ڈالتا ہے، قبروں کے طواف کرتا ہے، قبروں پہ نو راتا بیٹھتا ہے، ان سے پوچھو کہ تمہارے پاس دلیل کیا ہے؟ یہ بھی وہی کہتے ہیں، دیکھا وہاں بھی ہے نا جی، ہمیں اللہ کے رستے سے روکتا ہے. او یار، ہمارے باپ دادا ایسے کرتے تھے. تو ہمیشہ یاد رکھو کہ باطل کے پاس کبھی دلیل نہیں ہوتی، جھوٹا جھوٹا ہوتا. یعنی میرے مدنی پاک نے مکے سے لے کر مدینہ منورہ تک قدم قدم پہ محنتیں فرمانے کے بعد جو جماعت تیار کی صحابہ کی، جن کے ایمان کا خدا گواہ ہے، اللہ کہہ رہا ہے اولئک هم المؤمنون حقا، میرا مدنی پکے کھڑے سچے مومن تو یہ تیری جماعت ہے، ان کو کہتے ہیں یہ کافر ہے، کوئی دلیل ہے؟ یہ عقیدہ رکھنا کہ حضور پاک کی وفات کے بعد سارے صحابہ مرتد ہو گئے، صرف تین آدمی باقی بچے ہیں. اچھا مدرسہ حضور نے بنایا تھا کہ سارے لڑکے فیل ہو گئے؟ کوئی دلیل ہے؟ کوئی دلیل نہیں. یعنی آپ حیران ہوں گے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھو کہ کسی باطل کے پاس، آج بھی پاکستان میں، ہندوستان میں، بنگلہ دیش میں، یا کسی بھی ملک میں چلے جائیں جہاں بڑے بڑے بزرگوں کی مزارات ہیں، ایمان سے کہیں ان مزارات کے بنانے والے ہم ہیں، غلاف ڈالنے والے ہم ہیں، قبروں پہ لیپے کرنے والے ہم ہیں، قبروں میں بزرگوں کو دفن کرنے والے ہم ہیں، ان پہ مٹی ڈالنے والے ہم ہیں. عجیب بات ہے، یعنی جب وہ باہر ہیں ہمارے محتاج ہیں، نیچے جاتے ہیں تو مشکل کشا ہو جاتے ہیں. تو خدا کا خوف کرو. اور جب تک پیر زندہ ہوتا ہے، اس کی ویل چیئر پکڑنے والے تو خادم ہوتے ہیں، اس کو وضو کرانے والے خادم ہوتے ہیں، کپڑے پہنانے والے خادم ہوتے ہیں، وہ بوڑھا ہے، معذور ہے، اس کے سامنے پلیٹ رکھ کے چمچ کے ساتھ کھانا کھلانے والے لوگ ہوتے ہیں. اور جو اپنی ویل چیئر نہیں چلا سکتا، وہ تیری زندگی کی گاڑی چلا دے گا. خدا کا خوف کرو. اللہ نے عقل نہیں دیا، کو اللہ کا عذاب آ گیا ہے. تمہارے پاس بھی ایک دلیل ہے، جیسے مکے والے کہتے تھے کہ یہ صابی ہے، تم کہتے ہو وہاں بھی ہے. دلیل اس لیے قرآن نے کہا تھا، میرا مدنی آپ ان سے کہو جو کچھ کر رہے ہو تمہارے پاس کوئی کتاب ہے؟ جو کچھ کر رہے ہو تمہارے پاس کوئی دلیل ہے؟ اللہ نے قسم کھا کے تم سے یہ باتیں کی ہیں. اچھا زیادہ سے زیادہ میرا مدنی، آپ ان کو جو دعوت دیتے، آپ ان سے کچھ مانگتے ہیں کہ یہ بیچارے تنگ آ گئے ہیں؟ آپ تو اجل بھی اللہ سے مانگتے ہیں، ان کو تکلیف آخر کیا ہے؟ اب دیکھیں نا جی، ہم مسلمان ہیں، اگر ہم سے کوئی پوچھے گا جی تم کعبے کے باہر کیوں پھرتے ہو، ہم کہہ کے اللہ نے حکم دیا وَلِيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ، اللہ نے حکم دیا سب سے پہلا گھر جو ہے اس کا طواف کرو. اللہ نے حکم دیا وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ. تو ہم تو اللہ کے حکم پہ کریں، ہمارے پاس تو دلیل ہے. اگر کوئی کہے کہ صفا مروا جو دوڑ رہے ہو تو دوڑنے کا کیا فائدہ ہے؟ ہم کہیں گے اللہ کا حکم ہے کہ ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ. ہم سے کوئی پوچھے کہ جناب تم حج میں بکریاں ذبح کرتے ہو، کیوں کرتے ہو؟ ہم کہیں قرآن کہتا ہے فلیبلغ الہدی محلہ، کہ قربانی کے جانور کو اس کے مقام پہ پہنچاؤ. اگر کوئی ہم سے کہے کہ عرفات میں حج پڑھنے کیوں جاتے ہو، تم عرفات کے بجائے خواجہ نظام الدین یا اجمیری کی مزار پہ کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ ہم کہیں گے ہمیں قرآن نے حکم دیا ہے کہ لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم فاذا افضتم من عرفات
تو اللہ نے قرآن پاک میں عرفات کا حکم دیا ہے، اگر کوئی ہم سے کہے کہ مزدلفہ میں آ کے رات کیوں جاگتے ہو، کیوں بیٹھتے ہو، ہم کہیں گے قرآن کہتے فذکر اللہ عند المشعر الحرام. اگر کوئی کہے ہمیں کہ تم ان 10 دنوں میں حج کیوں کرتے ہو، ہم کہیں گے قرآن کہتے والفجر وليال النشر. تو ہمارے پاس تو ہر مسئلے کی دلیل ہے نا. اسی طرح تم مجھے 11ویں شریف کی دلیل دکھلا دو، مجھے عرس شریف کی دلیل دکھلا دو، قوالی شریف کی دلیل دکھلا دو، کل خانی کی دلیل دکھلا دو، مجھے تم سات جمعراتوں کی دلیل دکھلا دو، اذان سے پہلے صلاۃ و سلام پڑھنے کی دلیل دکھلا دو. دکھلا، ہم ماننے کے لیے تیار ہیں، اب تو جھگڑے والے مولوی ہی نہیں ہیں. اور اگر دلیل نہیں ہے تو پھر مان لو کہ میرے مدینے نے فرما دیا من احدث فی امرنا ہذا ما لیس منہ فہو رد. جو دین کے نئے نئے مسئلے اپنی طرف سے پیدا کرے وہ مردود ہے، اس کا میرے دین سے کوئی تعلق نہیں. اللہ کے نبی نے فرما دیا کہ لوگو ایاکم و محدثات الامور کل محدثة بدعة وکل بدعة ضلالة. اللہ نے فرمایا مدینے فرمایا میری سنت کو پکڑو، اور نئے نئے جو دنیا مسئلے پیدا کر رہی ہے، کہیں جھنڈیاں ہیں، کہیں جلوس ہیں، کہیں چادنیاں ہیں، کہیں آگ، کہیں روشنیاں جلائی جا رہی ہیں، یہ محدثات جو ہیں یہ بدعت ہیں، اور ہر بدعت جو ہے گمراہی ہے، اور ہر گمراہی کا ٹھکانہ جو ہے جہنم ہے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھ لیں کہ دنیا میں جتنے باطل فرقے ہیں ان کے پاس کبھی کوئی دلیل ہے ہی نہیں. اگر ہیں محض ذہن کا ایک اختراع ہے، ایک خیال ہے، اپنی طرف سے وہ باتیں بنائیں گے. اور جی اللہ پاک نے حضور پہ رحمت بنا کے بھیجا، جب رحمت ہے تو رحمت تو ہر جگہ ہوتی ہے، لہذا حاضر ناظر ہو گئے. بس ان کو آج تک یہ سمجھ نہیں آیا کہ اللہ کا بھیجنا رحمت ہے، ان کو قرآن کا ترجمہ بھی سمجھ نہیں آیا. اچھا اللہ فرماتے ہیں هو الذی ينزل الغیث من بعد ما قنطوا وینشر رحمتہ. اللہ تبارک و تعالیٰ جب تم مایوس ہو جاتے ہو، اللہ بادل بھیج کے بارش برساتی ہیں، بارش کو پھیلاتی ہیں، اپنی رحمت اتارتی ہیں، تو کیا وہ رحمت بارش بھی ہر جگہ حاضر ناظر ہو گئی؟ کیونکہ رحمت جو آ گئی. تو یہ ہمیشہ یاد رکھ لیں کہ کبھی باطل جو ہے اس کے پاس دلیل نہیں ہوتی، ایک حق ہے جس کے پاس طاقت ہے. اسی اللہ فرماتے ہیں بل نضرب بالحق علی الباطل. جب حق کی چوٹ پڑتی ہے تو باطل کا دماغ پھٹ جاتا ہے. اسی لیے میرے مدنی جب کعبے میں داخل ہوئے، آپ کے ہاتھ میں لکڑی تھی، آپ بتوں کو گرا رہے تھے اور فرما رہے تھے جا الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا. حق آ گیا، باطل بھاگ گیا. اس لیے اللہ نے فرمایا میرا مدنی ان کے پاس کوئی دلیل ہے؟ اچھا دلیل نہ ہو تو پھر ضد ہے، اور ضد کا کیا علاج ہے؟ اللہ نے فرمایا میرا مدنی آپ غم نہ کریں، میں ان کو ٹھیک سزا دوں گا، اور ایسی سزا دوں گا جو اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں، اور ایسے عذاب ان کو پکڑیں گے جنہاں ان کا خیال بھی نہیں جائے گا. اللہم اجرنا من النار، اللهم ارزقنا الفردوس الاعلى برحمتك يا ارحم الراحمين. دعا کریں اللہ سب پریشانیاں بیماریاں ہر مسلمان کی دور فرما دیں، ہمارے گھروں پہ اپنی رحمت فرمائیں اور عذاب رفع فرمائیں. اگر ایک عورت نے عمرہ کر لیا، بال کاٹنا بھول گئی، طواف بھی کیا، پھر کاٹے کہ نہیں کاٹے؟ اگر کاٹ دیے ہیں بعد میں کاٹے کوئی بات نہیں، چونکہ عورت کا کوئی احرام تو ہوتا نہیں کہ احرام کھل گیا. احرام کی حالت میں اگر کسی نے بغیر خیال کے ناک کا ایک بال توڑ لیا، کچھ نہیں ہوتا. آنکھیں، ناک اور ہونٹ جو ہیں یہ عورت کے پردے سے باہر ہیں. پردہ ہوتا کس کا ہے؟ پاؤں کا ہوتا ہے. پردہ ہوتا ہی چہرے کا ہے تاکہ آدمی فتنے میں مبتلا نہ ہو. کیوں اللہ نے حکم دیا کہ نظریں نیچی رکھو؟
کیوں اللہ نے حکم دیا اذا سألتموهن فسألوهن من وراء حجاب، اگر کچھ مانگنا ہے پردے کے پیچھے کھڑے ہو کے مانگو. کیوں حضور پاک نے ایک صحابی نے آ کر دروازے پہ کھڑا ہوا، دروازے کے ٹاٹ میں درد تھی تو اس نے اندر جھانکا، حضور پاک نے فرمایا کہ میں چاہتا تھا کہ میں نیزہ لے کے تیری آنکھیں نکال ڈالوں. اگر تم لوگوں کے گھر کے اندر کھڑے ہو کے دیکھ رہے ہو تو پھر پردہ کس بات کا ہے؟ اسی لیے شریعت حکم دیتی ہے کسی کے گھر میں جاؤ تو ایک طرف کھڑے ہوں، دروازے کے سامنے کھڑے نہ ہوں، کیونکہ اگر اتفاق سے گھر والا دروازہ کھولے اس کی بیوی سامنے کھڑی ہو تو انہیں تو دیکھ لی. ہوتا ہی پردہ چہرے کا ہے، اور پردہ کس بات کا ہوتا ہے؟ ایک آدمی نے میکات سے احرام باندھا ہے، طواف بھی کم لیا، حلق بھی کرا لیا، صفا مروہ نہیں دوڑا، ایک دم ادا کریں، اچھا عمرہ کیا ہے. نہ عمرہ کرنے سے پہلے کو مولوی سارے فوت ہو گئے ہیں، ان سے مسئلہ نہیں پوچھ سکتے ہو تم کہ سارے مسئلے اکٹھے کر کے بنڈل باندھ کے آ جاتے ہو کہ مولوی مکی ہاتھ آ جائے گا. اب پہلے پوچھو خدا کے بندے، اب 400 ریال کی بکری دو گے انشاءاللہ قیامت تک صفا یاد رہے گی. داڑھی رکھی ہوئی نظر آنی چاہیے، یہ تیرا گھڑن تو مسئلہ ہے. حضور کی داڑھی کان یملا صدرہ، سینے پر تھی. مرد کے ہوتے ہوئے، بچوں کے ہوتے ہوئے بیوی اپنے والد کے ساتھ عمرہ کر سکتی ہے؟ کر سکتی ہے، لیکن خاوند کی اجازت کے ساتھ. انگوٹھے چومنا جو ہے خالص بدعت ہے، خالص، جس میں ذرا برابر بھی شبہ نہیں. پاؤ کعبۃ اللہ کی طرف پیر کر کے بڑھے، کچھ نہیں ہوتا پیر کرنے سے. ان کو یہ بڑا فکر ہے پاؤں ادھر نہ ہو نماز نہیں پڑھیں گے. قرآن پاک پاؤں پہ رکھتے ہیں، کوئی پاؤں پہ نہیں رکھتا. کوئی جاہل ہو تو اس کا کیا علاج ہے؟ وتر کا پڑھنے کا طریقہ 3 رکعت ہے، 1 سلام کے ساتھ بھی جائز ہے، 2 سلام کے ساتھ بھی جائز ہے. احناف کے نزدیک 3 رکعتیں 1 سلام کے ساتھ ہیں، کیونکہ حضور پاک نے تو 3 صورتیں بھی بدلا دی کہ پہلی رکعت میں سب اسم ربک الاعلیٰ پڑھو، دوسری میں قل یا ایھا الکافرون پڑھو، اور تیسری میں قل ھو اللہ احد پڑھو. 3 صورتیں بتانے کی کیا ضرورت تھی اگر 3 رکعتیں نہیں ہیں؟ 1 رکعت ہے تو آپ 1 صورت بتلاتے، باقی ہم اعتراض نہیں کرتے. لیکن دلیل احناف کی زیادہ مضبوط ہے. ہم نے مدینہ جانا ہے، واپسی پہ بالکل عمرہ کریں. مدینہ منورہ میکات ہے، اگر عورت حیض سے ہو تو غسل کا کیا ہوگا؟ جب تک پاک نہ، غسل کا کیا ہوگا؟ نہیں ہوگا غسل جس دن پورے حیض کے ہو جائیں. اگر ہم سے گناہ ہو توبہ کرو، پھر گناہ، پھر بھی توبہ کرو، دروازہ بند تو نہیں ہو گیا. ایک آدمی ہے، اس نے دوسرے آدمی کا بیوی لے گیا، عورت فوت ہو گیا، پتہ نہیں کیا لکھا ہے، مجھے سمجھ نہیں آیا. ہم نے عمرہ کیا، ظہر کو تھکن کے بعد سو گئے، ابھی یاد آیا تو سر منہ ڈالیں، بالکل جلدی کریں، جتنی دیر کرو گے دم پڑ جائے گی. جو پاکستان میں زندہ ہیں ان کے لیے دعائیں کرو، عمرے اپنے لیے کرو. ایک آدمی کہتا ہے کہ آب زمزم کے پانی کا تعلق جو ہے وہ بحرائے احمر سے. اللہ عالم، جب موجود ہے ویڈیو موجود ہے کہ زمزم کے پانی کا اصل چشمہ کعبہ شریف کے نیچے ہے، پتہ نہیں جاہل ہیں کہیں سے سن لیتے ہیں باتیں. اگر عصر کے بعد طواف کریں، حنفی مسلک میں 2 رکعت مغرب کے بعد پڑھیں، حنابلہ کے نزدیک ہر وقت جائز ہے. جو فوت ہو گئے بالکل ان کے لیے عمرہ کریں، سب کچھ کریں. صلاۃ تسبیح پڑھنا جائز ہے، لیکن حدیث ضعیف ہے.
نماز جنازہ میں جہر نہیں ہوتا. اگر ہمیں صدقہ خیرات دینا پڑے تو یہ جو حرم میں کام کرتے ہیں مزدور لوگ ان کو دیا کریں, یہ مانگتے بھی نہیں ہیں, اور 400-500-600-700-800 تنخواہ ہے, اس میں کیا گزارا ہوتا ہے. یہ سب سے زیادہ مستحق لوگ ہیں, جو مانگنے والے ہیں وہ تو آدھی مجرم ہیں. ہر فرض نماز کے بعد اجتماعی دعا کرنا ضروری نہیں ہے, ہر آدمی اپنی اپنی دعا کرے, اگر کوئی کر لے تو کوئی منع بھی نہیں ہے, کسی ولی کا وسیلہ نہیں. اللہ کے نبی نے جو ہمیں طواف کے لیے دعا سکھلائی کیا ہے, ربنا آتنا, کہ سیدھا خدا سے مانگو تاکہ ہر چکر میں تمہیں یاد رہے کہ کوئی وسیلہ نہیں, اللہ سے مانگو. کہتے جی کہ بازار میں زندہ کبوتر ملتے ہیں وہ خرید کے ذبح کر سکتے ہیں, شکار منع ہے نا, وہ تو مرغیاں خرید کے جو روز کھا رہے ہو تو پھر مرغی اور کبوتر میں کیا فرق ہے. کہتے جی کہ رمضان المبارک کے مہینے میں قرآن شریف ختم کرنے پہ مٹھائی بانٹنا کوئی شریعت کا حکم نہیں. بچوں کو قرآن پڑھاتا ہوں اچھی بات ہے, میں نے پاکستان میں ٹیوب ویل لگایا ہوا ہے, پانی زمین کے لیے بیچتا ہوں, بالکل جائز ہے. کوئی تمہارے ڈیزل وغیرہ کو تمہارے گھر سے آتا ہے کہ پیسے نہ لو, اس میں انجن چلتا ہے, ڈیزل چلتا ہے, مشینری چلتی ہے, وقت لگتا ہے, بالکل لے سکتے ہو. پانی بیچنا وہ ہے کہ اگر کوئی پینے کا پانی بیچ رہا ہو, یہ تو کاروباری پانی ہے, حکومت بیچتی ہے جو نہروں کے پانی ہیں, پیسے نہیں رہتے. نماز پڑھتے ہیں لیکن لوگ محبت نہیں کرتے, نماز صحیح نہیں ہوگی نا, جب نماز صحیح ہوگی تو گناہ چھوٹ جائیں گے. کعبہ شریف کے سامنے تصویر کھینچوانا حرام ہے. میری بیوی فوت ہو گئی ہے, اس کے بعد یہ بات جو ملے اس کے وارثوں کو دو. میں نے دوسری شادی کی ہے, اس کے بطن سے دو بیٹے ہیں, ایک بیٹی ہے, بیگم نوکری کرتی ہے, کوئی حرج نہیں. اگر وہ نوکری ایسی جگہ کرتی ہے جہاں اس کا پردہ اور عزت محفوظ ہے عورتوں میں, کوئی حرج نہیں. مجھے ڈر ہے کہ میرے پہلے بچوں کے ساتھ برا سلوک, تو آپ زندگی میں ان کو کچھ دے دیں نا تاکہ کسی کے محتاج نہ رہے. بیوی کے سامنے جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت, تم اتنے بزدل ہو تو پھر شادی کرنے کی کیا ضرورت تھی. جو اولاد کے لیے بیوی سے ڈر کے جھوٹ بولنے پہ تیار ہے ماشاءاللہ. سودی کاروبار بالکل حرام ہے. میں حنفی مسلک پہ ہوں لیکن میں نے دو تین ٹک لگوائے تھے, دم پڑ گئی. حضرت امام شریف امام شافعی فرماتے ہیں کہ مجھے کوئی کام ہو تو امام حنیفہ کی قبر پہ جاتا ہوں, یہ ان کا اپنا کوئی قول ہوگا, شریعت کا مسئلہ تو نہیں ہے. اگر ایک آدمی نے سر منڈوا لیا دوبارہ عمرہ کرے, بال ہوں یا نہ ہوں اس طرح پھروانا پڑے گا. قربانی کے احناف کے نزدیک 3 دن ہیں اور بعض علماء اہل حدیث 4 دن شمار فرماتے ہیں. بہرحال آپ نے نماز کے صفا مروا دوڑ رہے تھے, نماز شروع ہو گیا, نماز پڑھ لی, پھر پورا کیا, ٹھیک ہے. میری ماں فوت ہو گئی, ان کے لیے صدقہ کرو, خیرات کرو, نفل پڑھو, حج کرو, عمرے کرو, طواف کرو, جو مرضی ہے کرو. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, اللہم اجعل لنا وللمسلمین من کل ہم فرجا ومن کل ضیق مخرجا ومن کل بلاء عافیا. اللهم اشفنا واشف مرضانا وارحم موتانا واستجب دعانا ولا تخيب رجاءنا برحمتك يا ارحم الراحمين.
یا اللہ عالم اسلام کی عزت و غلبے کا فیصلہ فرما، یا اللہ کفر کی ذلت و شکست کا فیصلہ فرما، یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے دینوں کو دین عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، قرض داروں کے قرض عطا فرما، یا اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا بغیر مانگے عطا فرما، یا اللہ مسلمان جس ملک میں ہے اس کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما، یا اللہ اس عاجز کی بظاہری باطنی بیماریاں روحانی جسمانی گھر کی اپنی سب اپنی رحمت سے دور فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ۔